رہوں. اے فوج اشقیا میرا اسلام رہے گا, قرآن رہے گا, میرا پیغام رہے گا. میں رہوں یا نہ رہوں, میں رہوں یا نہ رہوں, میرا اسلام رہے گا. جب زہر تک حسین 72 کو رو چکے, اکبر کو رو چکے, علی اصغر کو رو چکے, ایک دوپہر میں باوفا لشکر کو رو چکے, پھر فوج بد نصب سے مخاطب ہوئے امام. حجت تمام کرتا ہوں, سن لو میرا پیام. میں رہوں یا نہ رہوں, میں رہوں یا نہ رہوں, میرا اسلام رہے گا, میرا پیغام رہے گا. فرماتے تھے حسین کے